सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्ज़िया। मेरे साथ हैं राना ताहिर। 3-4 इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स। एक तो ये प्रेस रिलीज़ आया प्राइम मिनिस्टर हाउस से कि चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के लिए जनरल नदीम रज़ा का तकर्रुर कर दिया गया है। 27 नवंबर को वो अपना नए ओहदा संभालेंगे, 4 स्टार जनरल बन जाएंगे। और साथ ही उसमें ये भी है कि रिकॉल किया गया कि नोटिफिकेशन आर्मी चीफ का पहले ही हो चुका है 19 अगस्त को। 3 साल के लिए जनरल कमर जावेद बाजवा अगले 3 साल के लिए पाकिस्तान फ़ौज के सरबराह होंगे। और आज 2 मुलाकातें हुई, एक कमर जावेद बाजवा साहब की इमरान खान साहब से, प्राइम मिनिस्टर से, और दूसरी थी मुलाकात जनरल नदीम रज़ा साहब की। और ये बुनियादी तौर पर जो मुलाकातें थीं वो ग्रीटिंग्स और जो नए टेन्योर हैं नदीम रज़ा साहब की नई असाइनमेंट के लिए, और जनरल कमर जावेद बाजवा की क्योंकि नया टेन्योर शुरू होगा एक नया, तो इस हवाले से मुलाकातें, पेशा वराना गुफ्तगू, नेशनल सिक्योरिटी, वो जो एक फॉर्मल डिस्कशन होती है वो हुई। लेकिन बहरहाल बहुत सारी जो अफवाह साज फैक्ट्रियाँ हैं वो आज बंद हो गई, ख़ात्मा हो गया उनका। यार लोग पता नहीं क्या क्या फसाने घड़ रहे थे, वो सारे के सारे वो उन्हीं के अपने वापस। और दूसरी जो इम्पोर्टेंट ख़बर है जिस पर बात हमने करनी है, बल्कि शुरू ही उससे करेंगे, वो पीटीआई फंडिंग के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने यह कहा है कि जनाब रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत होगी 26 तारीख को। क्या इसके कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं? फ़रख हबीब साहब ने भी दरख्वास्त दे दी है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की फ़ंडिंग को भी देखा जाए। तो क्या ये अगर ये दोनों तीनों चारों पॉलिटिकल पार्टीज़ की फ़ंडिंग गैर कानूनी साबित हो जाएगी, अगर होती है तो फिर क्या ये रहेंगे एज ए पॉलिटिकल पार्टी, इनकी एक्टिविटी रहेगी? और एक बड़ी अजीब बात जिस पर मैं शुरू करूँगा, राना साहब का कमेंट लूँगा, यानी मौलाना फजलुर रहमान ने धरना दिया, पूरे मुल्क से वो लोगों को यहाँ पे लेके आए, बड़ी बड़ी सियासी जमातें, बड़ी बड़े उनके कायदीन वो इधर स्टेज पर आके तो ये मुतालबा उन्होंने धरना इसलिए दिया, उन्होंने कहा जी ये इलेक्शन जो थे ये गलत थे, इसके जो नताइज हैं वो नताइज सही नहीं है, ये सिलेक्टेड हैं प्राइम मिनिस्टर, ये इलेक्टेड नहीं है, यानी इलेक्शन में कोई बड़ा धांधला हुआ है और इनको तो पता नहीं किसके वोट डाल के ना जाने कैसे इनको इमरान खान साहब को सिलेक्ट किया गया। तो इमरान खान साहब को मुस्ताफ़ी होना चाहिए। और ये इलेक्शन जो जिसके बारे में ये सब कुछ वो कह रहे हैं वो तो इलेक्शन कमीशन ने कराए। लेकिन आज मौलाना फजलुर रहमान ये कह रहे हैं कि ये जो इलेक्शन कमिश्नर हैं इनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी की जाए। एक तरफ मौलाना आए हैं, एहतजाज कर रहे हैं कि इलेक्शन धांधली ज़्यादा थे और सिलेक्शन की गई इमरान खान साहब की, वो आवाम के हकीकी नुमाइंदे नहीं है, हम उनको चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं मानते, पूरी दुनिया से कह रहे हैं कि ये इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर नहीं है। लेकिन साथ ही वो मुतालबा कर रहे हैं कि ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है सरदार असलम रज़ा साहब, 5 दिसंबर को ये रिटायर्ड हो रहे हैं, इनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी होनी चाहिए और इमरान खान की पीटीआई फंडिंग के हवाले से वो फैसला करके जाएं। ये क्यों है? ये सब क्यों? मौलाना तो मौलाना हैं, बड़े दीन की बातें करते हैं, अल्लाह की बात करते हैं और बड़ा उनका अपने हलके में बड़ा उनका एक मकाम है। लेकिन ये पंजाबी में इसे कहते हैं वावियाँ, एवं आएँ बाएँ शाएँ करना। ये नहीं, आप कह रहे हैं कि इलेक्शन गलत है। इमरान खान साहब आप गलत आप इलेक्टेड नहीं हैं, आप सिलेक्टेड हैं। और जिसने ये इलेक्शन कराया कह रहे हैं कि इसकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी की जाए, यही ईमानदार आदमी है, पीटीआई फंडिंग के हवाले से यही सही फैसला दे सकता है और बस और को फैसला नहीं दे सकता। राना ताहिर साहब ये मुझे बताइए, ये क्या मुहिम्मा है, ये क्या मुआजरा है? समी साहब आपने बहुत ज़बरदस्त बात की है। बात यह है कि ये मौलाना फजलुर रहमान की सरबराही में सारी अपोजिशन को जो कंटेनर पर खड़े थे, मैं कहता हूँ कि डूब मरना चाहिए। इनके पास से कोई भी ना ज़रा बराबर भी इन्हें किसी चीज़ का ख्याल नहीं, ना अपना होता है ना किसी और का। भाई आप किस मुंह से इल्ज़ाम लगाते थे इस इलेक्शन कमीशन पर? इस इलेक्शन कमीशन के सरबराह जस्टिस सरदार रज़ा साहब हैं, इन्होंने ही ये इलेक्शन कराए। सरदार रज़ा साहब ने कहा ये इलेक्शन मुनसिफाना हुए हैं जिसके नतीजे में इमरान खान वज़ीर आज़म मुंतखब हुए।
उस वक़्त आप कह रहे थे, उंगलियां उठा रहे थे इलेक्शन कमीशन पर। ये छोटे मियाँ भी जो अब भागकर लंदन चले गए हैं, वो भी इलेक्शन कमीशन पर बड़े एतराज़ात उठा रहे थे। और ये मौलाना फजल रहमान और ये बिलावल भुट्टो और ये आसफ जरदारी, ये सारे सिलेक्टेड भाई, ये इलेक्शन की निगरानी की है जस्टिस सरदार रजा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान ने। आज मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि जी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मुद्दत मुलाजमत में समी साहब तोसी की जाए। यानी इनकी तमाम उम्मीदों का मरकज इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। अच्छा, यानी समी साहब एक मैं जुमला कह दूं यहाँ पे कि ये देखें, अब आज के बाद इन्हें ये नहीं कहना चाहिए कि 2018 के इलेक्शन में धांधली हुई है। अगर 2018 के इलेक्शन में धांधली हुई है तो पीटीआई फंडिंग केस का फैसला सरदार रजा साहब जो करेंगे वो कैसे मेरिट पर होगा? मौलाना साहब, आप उसको तो समझते हैं कि बड़ा सही होगा, और जो इलेक्शन उन्होंने कराए वो गलत थे। अच्छा, एक राना साहब, एक और बात है कि अपोजिशन जो है वो गई है, सरदार साहब 5 दिसंबर को रिटायर्ड हो रहे हैं, 26 तारीख से वो डेली समात करेंगे, और इसका मतलब है कि 7 वर्किंग डेज बनते हैं अगर आप कैलकुलेट कर लें। ये जो मुकदमा है 7 दिनों में तो इसकी समात मुकम्मल नहीं हो सकती। मैं शाह खावर एडवोकेट जो हैं वो तहरीक इंसाफ ने उनको इंगेज किया है, और क्योंकि उनको इंगेज कर लिया इसलिए वो इस मुकदमे पर कमेंट नहीं कर सकते। लेकिन उन्होंने एक बात कही मुझे आज, उन्होंने कहा कि हम मुकम्मल तौर पे तैयारी कर रहे हैं और हम ये मुकदमा कंटेस्ट करेंगे, पीटीआई इस मुकदमे को कंटेस्ट करेगी, और जो इस वक्त जो शवाहिद हैं उसकी बुनियाद पर ये केस बनता ही नहीं है, इसलिए कि ये जो केस है ये बुनियादी तौर पर कायम ये किया गया है कि जो एक्सपैट्रियाट्स थे अमेरिका में, जो पाकिस्तानी थे, उनकी तहरीक इंसाफ की फंडिंग के लिए वहाँ पर एक PTINA LLC कंपनी रजिस्टर कराई गई, और ये इक्वेट उसको ये कर रहे हैं उस अपने सारे केस में कि क्योंकि अमेरिका में एक फॉरेन रजिस्ट्रेशन कंपनीज एक्ट है, कि एजेंट्स एक्ट है, कि जो भी कोई दूसरे मुल्क का आदमी आके वहाँ पर कोई लॉबिंग करेगा, कुछ करेगा, तो वो अपने आप को बतौर एजेंट रजिस्टर कराएगा। और जो भी पाकिस्तान के अंदर ये इन्होंने बुनियाद बनाई है कि जो पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्ट है उसके तहत कोई फॉरेन गवर्नमेंट, कोई एंटिटी, कोई इंडिविजुअल, कोई कंपनी जिसके मफादात पाकिस्तान से ना जुड़े हुए हों, ना मिलते हुए हों, वो फंडिंग नहीं कर सकता। अब ये जो कंपनी है ये सिर्फ एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानियों के लिए बनाई गई, और कई इस बात का कहीं पर कोई सबूत भी नहीं है कि कोई इस किस्म की हरकत हुई हो जिससे पाकिस्तान के लिए कोई प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन पैदा हो। लेकिन अगर कहीं पर किसी बंदे ने कोई ऐसा पैसा दे भी दिया है, वो आ भी गया, तो उसकी बड़ी सी बड़ी सज़ा ये हो सकती है कि वो आप जो अमाउंट है उसको कन्फिस्केट कर लें, वो जो अमाउंट है वो कहा जाए कि जी ये आप यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर कोई अमाउंट ऐसी निकल आए, उसकी अगर रोज़ाना वो समात अगर कर भी रहे हैं, जो बेसिकली जो क्योंकि ये गेम ऑफ परसेप्शंस है ना। अब अपोजिशन क्या, जब सेनेट के चेयरमैन का इंतखाब इन्होंने चैलेंज किया था, नो कॉन्फिडेंस, तो इन्होंने कहा था कि जी पहले हम चेयरमैन सेनेट को हटा रहे हैं, फिर इमरान खान को हटाएंगे। वो शिकस्त हुई। फिर इन्होंने कहा कि हम धरना लेके आ रहे हैं, 1 मिलियन लोग होंगे, 2 मिलियन लोग होंगे, और हम जनाब इमरान खान साहब का इस्तीफ़ा वापस लेके जाएंगे यहाँ से। वो भी नाकाम हुआ। मौलाना साहब तशरीफ़ ले गए, उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल एक वायरस की तरह पूरे पाकिस्तान में फैल रहा हूँ और बंद होंगी सड़कें। फिर राबर कमेटी ने कहा कि नहीं जी, वो सड़कें भी बंद हो गई, अब हम जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन के पास, डेली इसकी जनाब हेयरिंग हो। जो हैं सरदार असलम रज़ा साहब, उनकी हुकूमत के साथ एक एनिमोसिटी या उनकी हुकूमत के साथ एक तलखी बिल्कुल वाज़े हो गई जब 2 मेंबरान के तकर्रर का मामला था। उन्होंने हल्फ उठाने से भी उनको हल्फ देने से भी इनकार किया, और यानी एक बाकायदा उनकी एक गवर्नमेंट की और उनकी एक चपकले चल रही है। अब 5 तारीख को वो रिटायर्ड हो रहे हैं, और अभी उन्होंने ये फैसला कर लिया कि वो डेली बुनियादों पर इस केस की समाअत करेंगे, और अपोजिशन ये कह रही है कि जी इनकी आप मुद्दत मुलाजमत में तौसी करें। बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया, इतना बड़ा ये आईनी इदारा है। तो मुझे ये बताइए कि ये सरदार साहब जो 5 दिसंबर को रिटायर होने वाले हैं, बड़े अच्छे जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, वकला तहरीक में भी उनका एक बड़ा किरदार रहा, यानी अदलिया बहाली तहरीक में भी उनका एक बड़ा किरदार था एक हद तक,
تو اب 5 دسمبر تک وہ خود فیصلہ کر کے کیا فیصلہ کر کے جانا چاہتے ہیں؟ میسج، میں پرسیپشن کی بات کر رہا ہوں، پرسیپشن کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں سمیع صاحب، میں ایک گزارش کروں، الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے یہ چیف الیکشن کمشنر سمیت 5 ارکان پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں 2 ممبران ہیں ہی نہیں، 3 ممبران ہیں۔ اتنا بڑا کیس، اس کے لیے میری ناقص رائے میں ہونا یہ چاہیے، قانونی طور پر وہ سن سکتے ہیں 3 ممبران جو پر مشتمل الیکشن کمیشن جو ہے، لیکن اتنا بڑا کیس جو ہے اس کے لیے الیکشن کمیشن کا مکمل ہونا ضروری ہے تاکہ وہ کیس کو سنیں، 5 ممبران بیٹھ کر سنیں چیف الیکشن کمیشن کی سربراہی میں، لیکن یہاں پہ 3 ممبران یہ سن رہے ہیں۔ دوسری بات جو آپ نے کی کہ 5 دسمبر کو سردار محمد رضا صاحب ریٹائر ہو جائیں گے۔ سردار رضا صاحب نے بڑا اچھا وقت گزارا ہے عدالت عظمیٰ میں بھی، ہائی کورٹ میں بھی، بڑے اچھا، ان کی بڑی اچھی شہرت، اور جو آپ نے بتائی ہے کہ جب ایک تلخی پیدا ہو جائے، ایک 2 ممبران کی تقرری پر حکومت کے ساتھ انہوں نے کہا جی میں ان کو حلف نہیں دیتا، تو اس کے بعد پی ٹی آئی کی طرف سے یہ اعتراضات تو اٹھیں گے نا کہ جی چونکہ حکومت بھی یہ اعتراض اٹھائے گی کہ جی چونکہ ہم نے سردار رضا صاحب نے ہمارے ممبران جو نامزد کیے وہ اس سے خوش نہیں تھے، اس لیے وہ ہمارے۔ دوسری بات یہ سمیع صاحب، جو یہ ایک چائے کی پیالی میں طوفان برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ جب قائم مقام چیف الیکشن کمشنر تھے جنیجو صاحب اور رفیق تارڑ صاحب صدارتی امیدوار تھے مسلم لیگ نون کے، تو جنیجو صاحب نے رفیق تارڑ صاحب کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے۔ اس کے بعد ہائی کورٹ نے، لاہور ہائی کورٹ نے رفیق تارڑ صاحب کے کاغذات نامزدگی کو درست قرار دے دیا۔ تو الیکشن کمیشن جو بھی فیصلہ کرے قانونی طور پر اس کو چیلنج کرنے کے لیے عدالت عالیہ بھی موجود ہے اور ان کے بعد عدالت عظمیٰ بھی موجود ہے۔ تو یہ جو یار لوگ طوفان برپا کر رہے ہیں پیالی میں کہ جی پتہ نہیں اس فیصلہ آ جائے گا 5 دسمبر سے پہلے اور اس کے نتیجے میں کیا ہو جائے گا، میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ نے بات کی ابھی کہ اس طریقے سے اگر آپ میرٹ کی بات کریں، سمیع صاحب آپ مجھے بتائیں کون سی سیاسی جماعت جو ہے، الیکشن کمیشن کے قوانین کیا کہتے ہیں، ملک کے انتخابی قوانین کیا کہتے ہیں کہ ایک امیدوار اتنے رقم سے، مخصوص رقم سے زیادہ پیسہ خرچ نہیں کر سکتا؟ الیکشن کمیشن نے ان کے خلاف کیا کارروائی کی جن امیدواروں نے اس سے زیادہ پیسے خرچ کیے؟ بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ جتنے پیسے خرچ ہوئے ہیں وہ تو اتنے زیادہ کروڑوں کی اماؤنٹ لگائی ہے ایم این ایز نے اور ایم پی ایز نے، اور الیکشن کمیشن کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ وہ کسی کو پکڑ کے بلا کے پوچھ لیں۔ میں آپ سے یہ کرتا ہوں کہ ہم نے تو خود پٹیشنز فائل کی ہیں، بہت سارے ایم این ایز ہیں جنہوں نے اپنے اثاثے صحیح ڈکلیئر نہیں کیے اور ان کے ثبوت ہمارے پاس ہیں۔ الیکشن کمیشن خاموش بیٹھا ہے، بالکل آنکھیں بند کر کے سو رہا ہے ان کے اوپر۔ اور یہ پی ٹی آئی فنڈنگ کی جو بات آئی ہے تو سردار اسلم رضا صاحب جیسے آپ نے کہا ایک بڑے اچھے آدمی ہیں، مجھے سردار محمد رضا صاحب، مجھے نہیں یہ سمجھ آ رہی کہ یہ 5 دسمبر کو انہوں نے ریٹائر ہونا ہے اور وہ یہ 7 دنوں میں یہ سماعت مکمل ہی نہیں ہو سکتی، اور جس دن وہ ریٹائر ہو جائیں گے الیکشن کمیشن نامکمل ہو جائے گا۔ سربراہ کی غیر موجودگی میں اس کیس کی کیا سماعت ہو سکتی ہے؟ اچھا پھر دوسرا یہ پنڈورا باکس مجھے لگتا ہے کھلنے جا رہا ہے۔ فرق حبیب صاحب جو پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں، انہوں نے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو فنڈنگ ہے اس کی تحقیقات کے لیے بھی درخواست دے دی ہے اور کہا ہے کہ جناب اس کی بھی آپ ڈیلی ہیئرنگ کریں۔ اگر کہیں پر کوئی چھوٹی موٹی انوملی ہے بھی صحیح تو یہ اس وقت ویسے تو سویلین لیڈ رول کی بات کی جا رہی ہے، ڈیموکریسی پاکستان کا فیوچر ہے، لیکن اب یہ ایک دوسرے کو انلیگل قرار دلوانے کے لیے یہ چلے گئے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں۔ مجھے یہ بات بتائیں، میں ایک بڑی دور کی بات کر رہا ہوں، الیکشن کمیشن اگر تحریک انصاف کو، پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو اگر وہ کہتا ہے کہ جی انہوں نے انلیگل فنڈنگ ہوئی ہے، ان کی فورن فنڈنگ ہوئی ہے، اس کی بنیاد پر انتہائی ایکسٹریم شاہ خاور تو کہتے ہیں کہ صرف پیسے ہی وہ کنفسکیٹ ہوں گے، لیکن میں ایک سازشی تھیوری کی بات کر رہا ہوں، ایک کنسپریسی تھیوری کی بات کر رہا ہوں، اگر وہ ان پہ پابندی لگا دی جاتی ہے تو پھر مولانا فضل الرحمان جن انتخابات کی بات کر رہے ہیں وہ پھر نان پارٹی بیسڈ ہوں گے، نئی جماعتیں آئیں گی یا یہ جماعتیں جائیں گی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ، وہاں سے سٹے آرڈر پر یہ الیکشن لڑیں گی۔ کیا میسج دے رہے ہیں پولیٹیشین، کس طرف لے جا رہے ہیں ان معاملات کو؟ سمیع صاحب دیکھیں، پولیٹیشینز تو جو میسج دے رہے ہیں، بات یہ ہے اگر آپ میرٹ کی بات کریں تو جتنی بھی سیاسی جماعتیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس رجسٹرڈ ہیں
ان 3 جماعتوں کے علاوہ باقی بھی جو جماعتیں الیکشن کمیشن کے پاس رجسٹرڈ ہیں کیا وہ اس قانونی معیار پر پورا اترتی ہیں جو ایک سیاسی جماعت کی رجسٹریشن کے لیے ضروری ہے؟ کوئی بھی پورا نہیں اترتا. جی کیا یہ سارے اپنے فنڈز کا اپنے اثاثہ جات کا صحیح حساب الیکشن کمیشن کو دیتے ہیں؟ کوئی ان سے پوچھتا بھئی آپ اتنے بڑے بڑے جلسے کرتے ہیں جلوس نکالتے ہیں یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ دیکھیں آپ کو جب آپ الیکشن لڑتے ہیں آپ کو ایک علیحدہ اکاؤنٹ کھولنا پڑتا ہے اور جو سارے ایکسپنسز ہیں اس کے وہ آپ اسی اکاؤنٹ سے اس کا خرچ کرتے ہیں اور پھر اس کی پوری تفصیلات آپ کو الیکشن کمیشن کو دینی ہوتی ہے اور الیکشن کمیشن اس کا آڈٹ کر سکتا ہے, اس کو دیکھ سکتا ہے. مجھے یہ بتائیے آج تک کسی ایم این اے کا آڈٹ ہوا؟ یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں. دیکھیں پاکستان کے انتخابات میں جو لوگ الیکٹ اسی لیے یہ ہو جاتے ہیں کہ یہ پیسے کے بل بوتے پر الیکشن لڑتے ہیں. صرف پولنگ والے دن کا جو خرچہ ہے نا 250 پونے 300 پولنگ سٹیشن قومی اسمبلی کے, ایک پولنگ سٹیشن پر 50,000 سے 1 لاکھ روپے تک کا خرچہ ہوتا ہے. وہاں پر آپ نے خیمے لگانے, وہاں پر آپ نے ٹرانسپورٹ پرووائڈ کرنی, لوگوں کو کھانے دینے, بینرز لگانے. ایک دن کا خرچہ آپ کا 2-2.5 کروڑ روپے ہوتا ہے اور قومی اسمبلی کے الیکشن کے لیے جو میکسیمم خرچہ ہے وہ 25 لاکھ روپے ہے. میں اور آپ یا کوئی غریب آدمی جو انتہائی کمپیٹنٹ بھی ہو سکتا ہے وہ الیکشن لڑ ہی نہیں سکتا. یہ امیر آدمی اس کو الیکشن میں آنے ہی نہیں دیتے. اس لیے یہ چیزیں, یہ الیکشن اور ان کے نتائج ارریلیونٹ ہیں. پاکستان کے عوام لوگوں, عام آدمی کو کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ جو لوگ الیکٹ ہوتے ہیں ان کا عوامی مسائل سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. وہ تو اپنے مال بنانے کے چکر میں آتے ہیں. اور یہ سب کچھ کس کی ناک کے نیچے ہوتا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان. جب الیکشن ہو رہا ہوتا ہے تو اس ملک میں کوئی ٹرانسفر, کوئی پوسٹنگ, کوئی تعیناتی الیکشن کمیشن کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتی اور ان کے پاس فل ایگزیکٹو اختیارات ہوتے ہیں. لیکن اس کے باوجود یہ وہ ان بڑے لوگوں کو اپنی منمانیاں کرنے دیتے ہیں اور پیسے کے بلبوتے پر جو مڈل کلاس ہے اس کا کوئی نمائندہ نہ اسمبلی میں آ سکتا ہے نہ کہیں گورنمنٹ میں آ سکتا ہے. تو جب وہ مڈل کلاس جس کے مسئلے ہیں, جن کو یہاں پر ہاسپٹل چاہیے, جن کو یہاں پر سکول چاہیے, وہ اسمبلی میں نہیں آ سکتے تو قانون سازی کون کرے گا ان معاملات کی؟ یہ جو کروڑ پتی ارب پتی لوگ ہیں جو قطری جہازوں میں جاتے ہیں اور آتے ہیں, آج کیا کہا جسٹس محسن اختر کیانی نے؟ مجھے بتائیے. انہوں نے بھائی جان یہی جو کیا زبردست بات امیر آدمی کے لیے میں کہتا ہوں کہ آج غریب آدمی کا کیا ہے. میں کہتا ہوں کہ آج جسٹس محسن نے, اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن نے, اگر کوئی ہمارا پروڈیوسر کوئی سن رہا ہے, کوئی ان کی تصویر چلا دے, میں ان کو آج سیلیوٹ کرتا ہوں جو انہوں نے آج بات کہی ہے. وہ جو انہوں نے کہا کہ کوئی بڑا آدمی ہوتا تو اس کے لیے تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں تک جہاز آ جاتے ہیں. نواز شریف کی جو بات تھی, اور وہ 4 سال سے جو بندہ ہے 6 سال سے اس کو پاکستان لانے کے ابھی طریقہ کار پر بحث ہو رہی ہے. یہ ہے پاکستان کا جو میں کہتا ہوں ایسی خوبصورت بات کہی ہے نا جسٹس محسن نے. ویسے بھی بڑے دبنگ جج ہیں اور بڑی زبردست بات کرتے ہیں, لیکن آج تو جو انہوں نے بات کہی ہے نا سر رانا صاحب, انہوں نے میں کہتا ہوں پاکستان کے لوگوں کی دلوں کی بات کہی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سمیع صاحب. اور انہوں نے جس طریقے سے حکومت کو لتاڑا ہے کہ حکومتی عہدیداروں کو بھی آپ نہیں کام کر سکتے تو استعفیٰ دے کے گھر جاؤ, کوئی ادھر پنگ پانگ کھیل رہے ہو وزارتوں کے اندر. یہ بالکل محسن اختر کیانی صاحب نے صحیح کہا. سمیع صاحب میں بات کر رہے تھے ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان کی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ان کی یہ ذمہ داری نہیں ہے؟ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ پورے ایگزیکٹو اختیارات الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ہوتے ہیں انتخابات کے دوران. تو یہ کیوں جب کسی امیدوار کی انتخابی مہم کے دوران یہ چیک نہیں کر سکتے؟ ان کو چیک نہیں کرنا چاہیے کہ یہ کتنا پیسہ لگا رہا ہے؟ وہ جو ان کو کاغذ پر لکھ کے دے دیں یہ کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے. اور بلکہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, وہ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے یہ جو ڈیمانڈ آئی ہے نا کہ ان کی مدت ملازمت میں توسیع کی جائے, بھلے اس کو سردار محمد رضا صاحب کا کوئی اس بات کا علم تھا یا نہیں, لیکن ان کے بیان سے سردار صاحب کی جو میں بس دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کی عزت بحال رکھے, اس لیے کہ مولانا فضل الرحمان کی کسی بندے کے لیے حمایت جو ہے یہ تو بہت سارے لوگوں شکوک اٹھ جاتے ہیں, یہ تو آئی بروز اوپر اٹھ جاتے ہیں صاحب. لیکن بات تو افسوس کی بات تو یہ ہے کہ مولانا کو کچھ خیال کرنا چاہیے نہیں مولانا کہ بھئی آپ نے اسی چیف الیکشن کمیشن کی سربراہی میں جو انتخابات ہوئے ان میں آپ کہتے ہیں دھاندلی کی گئی, سلیکشن کی گئی, اب آپ کو ذرا برابر کوئی خیال ہی نہیں اپنی بات کا آتا. اور دوسری بات میں آپ کو سردار محمد رضا صاحب بہت محترم ہے سمیع صاحب, لیکن جو آپ نے بھی بات کی نا وکلا بحالی تحریک کی, تو جب چیف جسٹس عبدالحمید ڈوگر صاحب تھے تو کچھ ججوں نے تو جو ہی جسٹس عبدالحمید ڈوگر صاحب آئے تھے تو انہوں نے پی سی او کے تحت حلف اٹھا لیا تھا. لیکن جو پی سی او ختم ہونے کے بعد جب پیپلز پارٹی کی حکومت
कायम हो गई और अभी इफ्तिखार चौधरी साहब की बहाली नहीं हुई थी, तो उस वक़्त समी साहब जस्टिस सरदार मोहम्मद रज़ा साहब ने बतौर जज सुप्रीम कोर्ट दोबारा हलफ उठा लिया, और वो हलफ लिया था जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर साहब ने। ठीक है, वो ज़हीना आदमी है, मैं आप ये कहना चाह रहे हैं। मैं तो कहता हूँ समझदार आदमी है, और बहरहाल ये अब 5 दिसंबर तक चले, खैर ये तो अब जो भी होगा पता चल जाएगा। लेकिन ऐसा अगर सियासी जमातें ना करें, छोटे उन इश्यूज़ को टेक्निकल इश्यूज़ की बुनियाद पर एक दूसरे के ख़िलाफ़ अगर फ़ैसला ना लें और अपनी अनोमली को दुरुस्त कर लें, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। बहरहाल शाह खावर कहते हैं कि इस केस में कोई जान नहीं है। इमरान खान साहब ने भी कहा है कि इस केस में कोई जान नहीं है, दे आर रेडी, दे विल कंटेस्ट दैट, और ये 5 दिसंबर तक इसका फ़ैसला नहीं होना, और उसके बाद ये इलेक्शन कमीशन नामुकम्मल हो जाएगा, और फिर क्या होता है आगे वो आने वाला वक्त बताएगा। अब आ जाएं ज़रा पॉलिटिक्स पे, पंजाब की सियासत पे आ जाएं। जनाब जहांगीर तरीन साहब को टास्क दिया प्राइम मिनिस्टर ने, उनकी मीटिंग शुरू हो गई हैं अलाइज़ के साथ मामलात बेहतर बनाने के लिए। लेकिन राना साहब, ये जो हम पिछले 2 दिनों से बात कर रहे हैं, खैर अब तो सरदार उस्मान बुज़दार की चौधरी परवेज़ इलाही साहब से भी मुलाकात हुई, वहाँ पर तारिक बशीर चीमा साहब भी थे, और चौधरी साहब ने भी कहा कि हम मोनस साहब भी थे कि हम उस्मान बुज़दार के साथ हैं। ठीक है, वो तो बात, लेकिन ये कहना चीमा साहब का कि हम इमरान खान के साथ हमारा अलायंस है, पीटीआई के साथ हमारा अलायंस नहीं है, बड़ी इंट्रीगिंग बात है। असल मामला जो लोग देखते हैं सियासत को, वो कहते हैं जी बुनियादी तौर पर चौधरी साहबान जो हैं वो कोई अलहदा नहीं होंगे तहरीक इंसाफ से, ना ही कोई इमरान खान की पुश्त में छुरा घोंपेंगे, ऐसा कुछ चक्कर नहीं है। मामला सिर्फ एक है, मामला है चौधरी मोनस इलाही की वजारत का, कि वफाक में इंडस्ट्रीज़ की जो वजारत है वो मोनस इलाही साहब के लिए तजवीज़ की गई है, और इमरान खान साहब ने इसको को बाकायदा इनकार नहीं किया, इस बात पर वो गौर कर रहे हैं। बहुत सारे लोग ये बताते हैं कि जो चौधरी शुजात साहब के साहबजादे हैं, इमरान खान साहब की ख्वाहिश ये है कि उनको वजारत में ले लिया जाए, लेकिन बहरहाल ये सीट क्योंकि मुस्लिम लीग काफ की है, जिसको मुस्लिम लीग काफ नॉमिनेट करेगी उसी को लिया जाएगा। एक तो ये, दूसरा जो ऑप्शन जो जिस पर जो मुस्लिम लीग काफ के करीबी लोग हैं, मेरी चॉइस साहब से तो कोई बात नहीं हो सकी, ना ही मैं इस बात को कंफर्म या डिनाई कर सकता हूँ, वो ये कहते हैं कि ये भी एक फार्मूला काबिल कबूल हो सकता है मुस्लिम लीग काफ के लिए, कि एक सीनियर एडवाइज़र बना दिया जाए पंजाब में चीफ मिनिस्टर साहब के साथ, और मुस्लिम लीग काफ के वो मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे, जिस तरह फैसल साले हयात साहब को भट्टू साहब के साथ लगाया गया था। वो कोई ज़्यादा कामयाब नहीं हुई थी वो जो सारी स्कीम थी। तो ये 2 ऑप्शंस हैं जो इस वक्त चल रही हैं। कुछ आपका एनालिसिस पंजाब की पॉलिटिक्स को देखते हुए, और फिर चौधरी साहबान को आप बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं, उनकी सोच को भी समझते हैं, चौधरी शुजात साहब के साथ ख़ास तौर पर आपका एक बड़ा ताल्लुक़ है। समी साहब, मेरा दोनों के साथ बड़ा अच्छा ताल्लुक़ है, चौधरी साहब के साथ। बात ये है, जो आपने बात की ना वजारत की, इस हवाले से चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो है ना, 6 महीने पहले भी काफ़ी क्लियर थे, 8 महीने पहले भी, और अब भी उन्होंने फिर कहा कि भाई मैंने इमरान खान से जब मुलाकात की तो मैंने उनसे कहा कि जी ये तासर कतई तौर पर गलत है कि हम चाहते हैं कि मोनस इलाही को वफाकी वज़ीर बनाया जाए। तो उन्होंने कहा कि हमने तो ये देखें ना, तारिक बशीर चीमा साहब ने जो बात की कि जी हम इमरान खान के इत्तेहादी हैं, पीटीआई के नहीं, लेकिन मैं जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने बात की, उन्होंने कहा कि भाई हम तो आपके साथ हैं और आपके साथ रहेंगे इन छोटे छोटे मामलात की बुनियाद पर। अगर तो आप कहें तो जो वजारतें हमारे पास ऑलरेडी हैं वो भी हम दे देते हैं, लेकिन आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। और मैं जितना चौधरी साहबान को जानता हूं, इस बात का समी साहब ये साजिशी थ्योरी बेचने वाले लगे रहते हैं। चौधरी साहबान कभी भी इमरान खान से अलग नहीं होंगे। और आज जो उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब से मुलाकात की है चीफ मिनिस्टर हाउस में, वहाँ पे चौधरी साहब ने उसके मुलाकात के बाद फिर वाज़े तौर पर कहा कि भाई हम उस्मान बुज़दार के साथ हैं और रहेंगे। वहाँ तारिक बशीर चीमा भी थे। अब इससे जो ये एक तासर तारिक बशीर चीमा साहब की गुफ्तगू से पैदा हुआ था कि भाई शायद चौधरी साहबान उस्मान बुज़दार के साथ नहीं है, आज परवेज़ इलाही साहब ने जब खुद वहाँ उस्मान बुज़दार साहब के साथ खड़े होकर ये बात कर दी कि भाई हम उस्मान बुज़दार साहब के मुकम्मल हमायत हैं और हम पूरी तरह इनके साथ हैं, तो इससे क्या वाज़ेह हुआ
کہ وہ دیکھیں نا عمران خان کے ساتھ ہیں تو پھر عمران خان کے یہ فیصلوں کے ساتھ بھی ہیں. وزیر اعلیٰ عمران نے بنایا. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے پنجاب میں پالیٹکس، اس میں چودھری پرویز الہی صاحب کا کردار، اور یہ جو سارا عثمان بزدار کے ساتھ جو معاملات چل رہے ہیں، طارق بشیر چیمہ کی گفتگو. ناظرین یہاں پر ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں. جب وقفے سے آتے ہیں واپس تو پنجاب کی سیاست اور چودھری صاحبان کا اس میں رول کیا ہونے جا رہا ہے پھر، اگر کوئی اب ایشو نہیں ہے تو، لیکن یہ سب ایک وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. تجزیہ میں پاکستان کی سیاست پر بات کر رہے ہیں. رانا طاہر صاحب میرے ساتھ ہیں. بریک پر جانے سے پہلے پنجاب کی سیاست پر بات ہو رہی تھی. رانا طاہر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے یہ یقین دلایا تھا عمران خان صاحب کو کہ وہ ان کا ساتھ دیں گے، ان کے ساتھی ہیں، اور یہ جو مونس الہی صاحب کی وزارت کے حوالے سے کسی دباؤ کی جو کہانیاں ہیں یا جو اسپیکولیشن ہے، اس میں انہیں صداقت نہیں لگتی. اور آج جو ملاقات ہوئی ہے پرویز الہی صاحب کی عثمان بزدار صاحب کے ساتھ، اس میں طارق بشیر چیمہ صاحب بھی تھے، اور وہاں پر مکمل طور پر اپنی حمایت کا یقین دلایا چودھری پرویز الہی نے. تو پھر وہ جو ایک تاثر ابھر رہا تھا طارق بشیر چیمہ صاحب کی گفتگو سے، کچھ لوگوں نے یہ تاثر لیا کہ شاید عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے کچھ تحفظات ہیں، کچھ ریزرویشن ہے، وہ بھی رانا صاحب کے مطابق اس میں سے بھی ہوا نکل گئی ہے. لیکن بہرحال یہ سیاست ہے، اور سیاست میں ہر جماعت زیادہ سے زیادہ حصہ اقتدار میں لینے کی کوشش کرتی ہے تاکہ اپنے ورکرز کو، اپنے ساتھیوں کو زیادہ سے زیادہ مضبوط کیا جائے. تو بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں جو بیٹل فیلڈ ہے، پولیٹیکل بیٹل فیلڈ، وہ پنجاب ہی ہوگا. اور اس میں جو مسلم لیگ نون کی طرف سے بہت سارے لوگ، جس میں رانا مشہود صاحب ہیں، جس میں اور بھی بہت سارے نامی گرامی نون لیگ کے قائدین ہیں، وہ یہ برملا اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ اگر چودھری پرویز الہی صاحب آگے بڑھیں اور پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے وہ کوئی اگر اپنا کینڈیڈیچر وہ اعلان کرتے ہیں، اپنی امیدوار وہ بنتے ہیں، تو نون لیگ جو ہے وہ ان کو سپورٹ کرے گی. تو رانا صاحب ایسی صورت میں سیاست پاور میں آنے کے لیے ہی سب کچھ کیا جاتا ہے تاکہ آپ اپنے مینیفیسٹو کو پر عمل درآمد کر سکیں. اگر آپ ڈائریکٹلی کسی کی خدمت کرنا چاہتے ہیں یا اپنی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اقتدار تو چاہیے ہوتا ہے. تو یہ تو ممکن نہیں ہوگا کہ پرویز الہی صاحب کو اگر نون لیگ بھی کہہ رہی ہو، ممبران کی اکثریت بھی ہو، تو اپنی زندگی کے اس حصے میں وہ جہاں پہ وزارت اعلیٰ ملنے والی ہو، وہ کہیں نہیں میں تو عمران کے ساتھ ہی ہوں، بس جو مرضی ہو جائے میں تو اس کے ساتھ ہوں. امین صاحب دیکھیں، میں آپ کو گزارش کروں، بات یہ ہے کہ جس وقت چیف منسٹر کا الیکشن ہوا 2018 میں اور سپیکر پنجاب اسمبلی کا، تو چودھری پرویز الہی کو عثمان بزدار صاحب کو وزیر اعلیٰ کے لیے جتنے ووٹ ملے اس سے کافی زیادہ ووٹ سپیکر کے انتخاب میں چودھری پرویز الہی نے حاصل کی، جو اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر ایک اچھی خاصی لابی جو ہے وہ چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہے. اور ان میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مسلم لیگ نون سے کاف میں آئے، کاف سے نون میں چلے گئے، اور اب اگر ان کو پھر موقع ملا تو وہ چودھری پرویز الہی صاحب کی قیادت میں کام کرنے کو ترجیح دیں گے. بات یہ ہے، آپ نے جو کہا کہ وہ چوائس اب کیوں نہیں کریں گے، کہ اس وقت جو ملک کا سیاسی ماحول ہے، ملک میں جو سیاسی نظام ہے، چودھری صاحبان نہیں، اب تو سیاسی نظام میں بڑی وہ آنے لگی ہے، بڑی طاقت آنے لگی ہے. دیکھیں جو بڑی اپوزیشن تھی نون لیگ، نواز شریف، شہباز شریف، وہ ملک سے باہر چلے گئے، بات ہی نہیں کر رہے، سیاست سے باہر چلے گئے. وہی میں کہہ رہا ہوں نا. تو ابھی تو پنجاب میں جو صورتحال ہے وہ بڑی سموتھ ہو جائے گی تحریک انصاف کے لیے اگر مسلم لیگ کاف کی طرف سے وزارت اعلیٰ کی بات نہ ہو تو. میں سمیع صاحب آپ کو بتاؤں، چودھری پرویز الہی صرف ایک صورت پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنیں گے اگر ان کو وزیر اعظم عمران خان کہیں کہ میں آپ کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنانا چاہتا ہوں. اور یہ بات بعید از قیاس نہیں ہے. جس طریقے کی صورت میں آپ کو آگے چل کے ابھی آپ دیکھیں گے، لوگوں کو ابھی ہے کہ جی میاں صاحب واپس آ جائیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا. جو یہ سلسلہ آگے بڑھے گا، ان کی طرف سے کوئی سیاسی بیانات نہیں آئیں گے، ان کے ارکان اسمبلی مایوس ہونا شروع ہوں گے، اور ان کو کہیں نہ کہیں پناہ چاہیے.
और जाए पनाह चौधरीयों के घर से बेहतर उनको कहीं नहीं मिल सकती नून लीग के उन अरकान असम्बली का। बहुत थोड़े नहीं है, काफ़ी सारे हैं जो काफ से। तो वो जो जहांगीर तरीन साहब को दोबारा एक्टिव किया है इमरान खान साहब ने, वो बहुत सारे जो नून लीग के लोग हैं वो उधर जाना पसंद नहीं करेंगे। समी साहब, मैं आपको एक बात अर्ज करूं, अगर जोड़ तोड़ का जहां तक ताल्लुक है, जहांगीर तरीन चौधरी साहबान से ज़्यादा बड़ा जोड़ तोड़ नहीं कर सकते। वो मैंने आपको बताया ना कि अगर इमरान खान आज चौधरी परवेज़ लाई को कहें कि भाई आप इनके बंदे तोड़ें, आप पंजाब की क़यादत करेंगे, तो आधी से ज़्यादा मुस्लिम लीग नून वैसे ही चौधरी परवेज़ लाई के साथ आ जाएगी। ये एक दफ़ा नहीं हुआ, ये जब वाइन साहब के खिलाफ अदम एतमाद आई थी तो आपने देखा मंजूर भट्टू के घर पहुंच गए थे सारे नून लीगी और अपने चीफ मिनिस्टर के खिलाफ अदम एतमाद कर दी थी। ये एक पूरी बड़ी ताबनाक तारीख है मुस्लिम लीग नून की। लेकिन समी साहब, असल जो मसला है वो ये है, मैं आज आपको बताऊं कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं, उन्हें अदालत आलिया इस्लामाबाद ने 8 हफ्तों की ज़मानत दी है और अदालत आलिया ने कहा है कि इन 8 हफ्तों में अगर तौसी की ज़रूरत हो तो आप पंजाब हुकूमत से रजू करें। मेरी कुछ वकला से आज बात हुई, उन्होंने कहा कि इन्हें अपने बैरून मुल्क क़याम के लिए पंजाब हुकूमत से रजू करना पड़ेगा और अगर पंजाब हुकूमत इनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दे तो उसके ख़िलाफ़ ये अदालत आलिया में आ सकते हैं। एक दफ़ा अदालत आलिया के हुक्म की इन्हें तामील करना होगी कि ये कहें कि जी हम तो उनके पास गए थे, उन्होंने नहीं दी। तो अब ये जो सिलसिला है ये अपना कितना लंबा कर सकते हैं वहाँ पे क़याम, और ये पाकिस्तान की सियासत के इस पर के बड़े दूररस नताइज हों, असरात होंगे। ये मैं आपको बताऊँ सबसे बड़ा अभी तो एक है ना, अभी आप देखें ये जो बड़ी बड़कें लगाते हैं ना बिलावल भुट्टो साहब, ये बिलावल भुट्टो साहब के पापा ने भी सियासत से समी साहब तौबा करनी है एक दिन। और ये यार लोग जो साजिशी थ्योरियां बेच रहे हैं ना कि इमरान खान लेकिन राना साहब ये इसका इससे तो ताल्लुक नहीं है, लेकिन एक बात तो दुरुस्त है जो मैं ज़रूर करूँगा कि अगर नवाज शरीफ साहब को आपने बाहर इलाज कराने की इजाज़त दे दी है और जरदारी साहब को आप कराची में जाने की इजाज़त नहीं दे रहे इलाज कराने के लिए, जरदारी साहब को आप उनके जो ज़ाती मालिज हैं वहाँ उनको एक्सेस नहीं दे रहे, ये डॉक्टर अदनान क्या ये इनकी उस्मान बुज़दार साहब या ये जो सारे लोग हैं इनमें से किसी की फूफी का पुत्र है जो उसको साथ भेज दिया उन्होंने, ये तो ज़्यादती। देखें ना, अगर हम कोई जरदारी साहब को मैं सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन 2 मरीज़ हैं और ये सब लोग कहते हैं कि जरदारी साहब एक्चुअली बीमार है और ज़्यादा बीमार है, तो आसिफ अली जरदारी का क्या कसूर है कि उसको कराची में नहीं आप मुंतकिल कर रहे हैं जहाँ पे वो पाकिस्तान के हॉस्पिटल में जाना चाहता है, अपने ज़ाती मुआलिजीन के पास जाना चाहता है, और उसको आपने, और वहाँ पर वो क्या कर रहा है, वो जो अनोखा लाडला है लंदन में, वो एक दफ़ा हार्ले स्ट्रीट क्लिनिक में गया, उसके बाद थेरेपिस्ट घर आ रहा है। यानी उनको कोई थोड़ी बहुत कहीं मोच वोच है, या अमीर आदमी वैसे ही सुकून के लिए थेरेपी करवा लेते हैं, मसाज करवा लेना। मुझे बताइए ना, आसिफ अली जरदारी वाकईतन बीमार है, आप जाके, मैंने पिम्स में डॉक्टरों से बात की है, आसिफ अली जरदारी वाकईतन बीमार है और उसको आप कराची जाने की इजाज़त नहीं दे रहे, तो ये फिर क्या है, क्या सिस्टम है? बताता हूँ आपको ना क्या है ये भाईजान। बात ये है, ये जो ड्रामा लगा रही है ना पीपल्स पार्टी कि जी सिंध का सदर और सिंध का फलाना वो पाकिस्तान के सदर थे, ठीक है। बात ये है कि सिंध में जो इन्होंने जिस तरीके की गुंडागर्दी मचाई हुई है, वहाँ पे ये तफ्तीशकारों पर जिस तरीके से असरअंदाज होते हैं, गवाहों पर जिस तरीके से असरअंदाज होते हैं, चीफ जस्टिस साकिब नसार साहब की सरबराही में अदालत उज़्मा ने इसीलिए वो केस कराची से इस्लामाबाद मुंतकिल किए थे। भाई मैं मेरी बात तो सुने, नहीं कर रहा, मैं इलाज की बात कर रहा हूँ। मेरी बात सुने ना, ये इलाज चेक रहते कहाँ हैं? असल इनका असल प्रॉब्लम जो आप किसी पीपल पार्टी के लीडर की गुफ्तगू सुन लें, वो आ जाके उस ये हवाला दे देंगे कि जी वो केस इधर। भाई आप और राना साहब केस की मैं बात ही नहीं कर रहा, आपकी बात तस्लीम कर ली मैं कि जी वो केस पर इन्फ्लुएंस डालते होंगे, अभी तो एक बंदा इलाज करवाना है उसने। ये बात सही है कि उनको जाती मुआलिज को यहाँ बुला लें, उनको भी उस बोर्ड में शामिल कर लें जो गवर्नमेंट ने बनाया। नहीं तो वो तो एक्सेस ही नहीं दे रहे। नहीं एक्सेस हुकूमत एक्सेस नहीं दे रही, एक्सेस देनी चाहिए। और तो यही तो अल्लाह आपका भला करे। मैं और की कह रहे हैं, मैं भी तो यही कह रहा हूं ना कि एक तरफ तो आपने लंदन भेज दिया। इमरान खान अगर नवाज शरीफ पर रहम खा सकते हैं तो आसिफ जरदारी पर क्यों नहीं खा सकते? आसिफ जरदारी ने, एक मैं आपको बात बताऊं, उसने सरकार को कोई दरखास्त नहीं दी। ये मसला है, उसने नहीं दी दरखास्त सरकार को। नवाज शरीफ और शेर का बच्चा, देखिए मैं आपको एक बात बताऊं,
میں آصف زرداری کی سیاست سے کوئی میں وہ بہت زیادہ متفق نہیں ہوں. انہوں نے جس انداز میں پارٹی مینج کی ہے، پیپلز پارٹی کو ستیہ ناش کر دیا، لیکن اس وقت دیکھیں رانا صاحب، اس وقت وہ بیمار ہے. بیمار آدمی کے لیے علاج جو ہے وہ ہر بندے کا اس کا حق ہے، یہ پاکستان کا آئین کہتا ہے، اور اسی کے تحت عمران خان صاحب نے پرائم منسٹر، یہ سابق جو پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کو اجازت دی ہے. اب جب آپ یہ کام کرتے ہیں تو پھر موقع ملتا ہے نا سندھ میں لوگوں کو یہ کہنے کا کہ پنجاب کے لیے قانون مختلف ہے اور سندھ کے لیے مختلف. بھئی آپ یہ کیوں موقع دیتے ہیں انہیں؟ آپ بھیج دیں انہیں کراچی، پاکستان کا حصہ نا، علاج کے لیے. کیس ادھر ہی رکھیں بھائی، وہ تو کیس کے لیے تو کہہ نہیں رہے، ابھی تو علاج کے لیے. سب سے زیادہ شور کیس کے لیے کرتے ہیں سمیع صاحب. چلیں آپ کیس کا شور نہ سنیں، علاج کا شور سن لیں. علاج کا شور سمیع صاحب، یہاں پہ ان کا علاج ہو رہا ہے نا، صرف ان کی جو یہ تو نواز شریف صاحب کا بھی تو ہو رہا تھا نا علاج، ان کو کیوں جانے دیا پھر آپ نے؟ یہ بات جائز ہے کہ بھئی ان کے ذاتی معالج کو اس بورڈ میں شامل کریں. بھائی جان یہ میں نے بیچ میں اس لیے بات کہی ہے، دیکھیں میں یہ قانون، اگر آپ نے تحریک انصاف کی یہ بات ہے کہ سب کے لیے انصاف ایک جیسا ہوگا اور انصاف نظر بھی آئے گا ہوتا ہوا، تو یار آپ کہتے ہیں رحم سب پہ کھائیں. نہیں، رحم کی بات ہی نہیں ہے نا، یہ علاج کی بات ہے. وہ بیمار آصف علی زرداری واقعتاً بیمار ہے اور وہ باہر نہیں جا رہا. وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ مجھے باہر بھیج دو قطری جہاز میں بٹھا کے اور میں جاؤں وہاں پر ایونس فیلڈ اپارٹمنٹ میں موج مستی کروں اور پھر ہیرڈز میں جا کے کافی پیوں. وہ یہ نہیں کہہ رہا. وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے آپ بھیج دیں کراچی ہاسپٹل میں اور میرا جو ڈاکٹر ہے نا وہ مجھے دے دیں، میں باہر نہیں جا رہا بھائی، میں پاکستان میں ہی مروں گا. تو یار آپ اس کو جانے کی اجازت نہیں دے رہے. کیا جسٹیفیکیشن ہے آپ کے پاس؟ کوئی بھی ہو، کوئی بھی ادارہ ہو، میں کسی کا نام نہیں لیتا، آپ کیسے ڈینائی کر سکتے ہیں ایک بندے کو یہ رائٹ؟ اور دیکھیں جسٹس اطہر من اللہ نے آج وہ ایک قتل کا قیدی ہے، سزائے موت کا قیدی، اس نے لیٹر لکھا کہ اس کی آنکھوں کا علاج ہے، تو انہوں نے اس کو ریٹ پٹیشن میں تبدیل کر دیا. یہ کمال ہے. دیکھیں واقعی عدلیہ بدل چکی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. تو جب اس طرح کے فیصلے آ رہے ہیں تو بھائی آپ بھیج دیں بھائی انہیں وہاں پر کراچی علاج کے لیے. کیا آپ کیوں یہ پاکستان کو کسی کو کیوں موقع دے رہے ہیں ففتھ جنریشن وارفیئر کا؟ سمیع صاحب، آصف زرداری صاحب بھی تو ایک ڈرامہ لگا رہے ہیں نا. اگر ان کو واقعتاً علاج کی ضرورت ہے تو وہ اپنا حکومت کو لکھ کے دیں، حکومت انکار کرے کہ جی میں یہ نہیں کر مانتے ہم، پھر لوگ بات کریں. وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے گھر آ کے سارا کام کر کے جاؤ. وہ تو نہیں کہتے گھر آ کے، کس نے نہیں، یہ سیاسی لیڈر پریس کانفرنسوں میں مطالبے کر رہے ہیں جی ان کو کراچی بھیج دو. بھئی جو مریض ہے یا اس کے جو رشتہ دار ہے، ان کی بیٹی جو ہے، بیٹا جو ہے، یاد دلا رہے ہیں حکومت وہ پراپر فورم پہ اپلائی کریں کہ جی ان کا علاج ہم نے کراچی میں کرانا. پراپر فورم پہ ہی تو گئے ہیں نا، پراپر فورم نے تو علاج کراچی کرانے کی استدعا مسترد کی ہے نا بھائی. یہی تو میں کہہ رہا ہوں بھائی جان. بات رانا صاحب میں یہی میں کہہ رہا ہوں بھائی جان، بات یہ ہے، میری عرض سنیں. بات یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے نا، اس کو زرداری صاحب نے اور ان کے جو حواری ہیں انہوں نے خود خراب کیا ہوا ہے. دیکھیں انہوں نے سندھ میں ایسا ماحول، جس طریقے سے سمیع صاحب یہ سندھ کو چلا رہے ہیں، ان کو دیکھیں سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے میں آپ کو بتاؤں، ان کے جو معاملات ہیں، انہوں نے جس طریقے سے سندھ میں قبضے کیے، جس طریقے سے انہوں نے لوٹ مار کی. اچھا اب یہ اس طریقے سے چلانے کی بات نہ کریں. یہ جس طریقے سے یہاں پر پنجاب میں ہسپتال چلائے گئے، جس طریقے سے کے پی کے میں ہڑتالیں اور ڈاکٹروں کی اور چلائی گئی، یہ اس طرح تو پھر میں اب یہ کوئی بات ہے کہ وہ یہ نہیں چلا رہا ہے، وہ یہ نہیں چلا رہا ہے. یہاں پر جاتا ہے ایم پی اے 3 بندوں کو لے کے، جس کی مرضی چاہے ٹرانسفر کرا لیتا ہے. ایک بازار گرم کیا ہوا ہے پنجاب میں. ہم بات اس لیے نہیں کرتے کہ کیا کریں، نہیں کرنی چاہیے. یہ مجھے بتائیں نا، یہ گورننس ہے؟ یہ کیا گورننس ہے؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. وہ پنجاب ہو یا کے پی لوگوں کو مار رہے ہیں، پکڑ کے اٹھا رہے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جیل جائیں گے، ان کو ہتھکڑیاں لگیں گی. آپ نے پابندی لگائی ہوئی ہے بزدار صاحب تبادلوں پہ، اور آپ تبادلے کر رہے ہیں. آپ جیل میں جائیں گے. جب قانون خود چیف ایگزیکٹو توڑے گا تو باقی کیا رہ جائے گا؟ تو یہ اس لیے اس کا علاج کا اس سے تعلق نہیں ہے گورننس سے. رانا صاحب، علاج ایک آدمی مر رہا ہے، اس کو بیماریاں ہیں، اس کا علاج، اور وہ کہہ رہا ہے میں نے پاکستان میں علاج کرانا ہے، مجھے اپنے ڈاکٹر سے علاج کرا لینے دیں. آپ کہتے ہیں نہیں اسلام آباد میں ہونا تیرا علاج. کیوں؟ آپ کا کیا حق ہے کہ اسلام آباد میں علاج کرانا ہے بھائی؟ آپ اپنی مرضی سے، میں اگر آپ کو کہوں کہ جی آپ نے بول والے کہیں نہیں جی آپ نے لاہور میں نہیں علاج کرانا، آپ جائیں گے؟ آپ کہیں گے گیا جہاں پر بول جاتا ہے میں اسلام آباد میں لاہور جا کے علاج کروں گا، کیونکہ یہ میری زندگی کا مسئلہ ہے. بھائی جان یہ بات آپ کی صحیح ہے، لیکن بات یہ ہے کہ وہ آصف زرداری صاحب جو قومی خدمت کے عوض تو یہاں پہ نہیں نا ان کو بٹھایا ہوا.
بہرحال قومی خدمت رانا صاحب، میں اب کیونکہ وقت ہے ختم ہو رہا ہے پروگرام کا، ناظرین میں آپ دیتا ہوں، لیکن پاکستان کے تمام شہریوں کا حق ہے کہ وہ پاکستان میں جہاں چاہیں اپنا علاج کرا سکیں. اور پھر میرا پوائنٹ صرف یہ ہے کہ اگر نواز شریف صاحب کو آپ بیرون ملک بھیج رہے ہیں اور لنڈن بھیج رہے ہیں اس باوجود اس کے کہ وہ کنوکٹ ہیں، اس کے مقابلے میں آصف علی زرداری کو آپ کراچی نہیں بھیج رہے علاج کے لیے، اس کے ذاتی معالج کو آپ نہیں دے رہے ایکسیس کہ وہ اس کو دیکھ لے. یہ پھر آپ موقع دے رہے ہیں ان لوگوں کو جو یہ کہتے ہیں کہ پنجاب کے حکمرانوں کے ساتھ رویہ مختلف ہے اور چھوٹے صوبوں کے حکمرانوں کے ساتھ رویہ مختلف ہے. آپ یہ مجبور کر رہے ہیں لوگوں کو یہ بات کہنے پر، جب آپ آصف علی زرداری کو وہ رائٹ یا وہ حق ڈینائی کرتے ہیں جو آپ نواز شریف کو دیتے ہیں، جو آپ شہباز شریف کو دیتے ہیں، جو آپ مریم نواز صاحبہ کو دیتے ہیں. اجازت دیجیے ناظرین، کل پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.